خواجہ سعد رفیق کی قریبی عزیزہ کے انتقال پر پیرول کی درخواست منظور کر لی گئی۔ ڈپٹی کمشنر نے خواجہ سعد رفیق کی 48 گھنٹوں کی پیرول کی درخواست منظور کی ہے۔ خواجہ سعد رفیق پیرول پر رہا ہو گئے ہیں۔ کیمپ جیل سے مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سعد رفیق لیا کے لیے روانہ ہو چکے ہیں۔ خواجہ سعد رفیق کا پیرول 27 سے 29 اکتوبر تک منظور کر لیا گیا ہے۔ مراسلے میں لکھا گیا کہ پیرول کو 29 نومبر تک منظور کیا جا رہا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ ڈپٹی کمشنر افضال دانش نے پیرول پر رہائی کا مراسلہ جاری کر دیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ خواجہ سعد رفیق کی قریبی عزیزہ کے انتقال پر پیرول کی درخواست منظور کر لی گئی ہے اور ڈپٹی کمشنر نے خواجہ سعد رفیق کی 48 گھنٹوں کی پیرول کی درخواست منظور کی ہے۔ خواجہ سعد رفیق پیرول پر رہا کر دیے گئے ہیں اور کیمپ جیل سے مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سعد رفیق لہیا کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ ان کا پیرول 27 سے 29 اکتوبر تک منظور کیا گیا ہے۔ مراسلے میں لکھا گیا ہے جبکہ ڈپٹی کمشنر افضال دانش نے پیرول پر رہائی کا مراسلہ بھی جاری کر دیا ہے۔ خواجہ سعد رفیق کی قریبی عزیزہ کا انتقال ہوا جس پر درخواست دی گئی، پیرول کی رہائی کے لیے درخواست دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر خواجہ سعد رفیق کی 48 گھنٹوں کی پیرول کی درخواست منظور کر لی گئی۔